انشاءاللہ اس تقریب کا آغاز حبیب سالم بغدادی کی قرات کلام پاک سے شروع کیا جائے گا. میں دعوت دیتا ہوں حبیب سالم بغدادی کو، آئے اسٹیج پر اور کلام شریف سنائیں. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان المتقین فی مقام امین فی جنات وعیون يلبسون من سودس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. جزاك الله خير. جزاك الله خير. ما شاء الله. اب انشاءاللہ اب میں بغیر تاخیر کے جو ہے سو فضیلت الشیخ فیض سید ایڈوکیٹ صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا عنوان پیش کریں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کی لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. نکاح سے متعلق چند باتیں جو آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا، یہ وہ نکات ہوں گے جو آپ نے بار بار سنے ہوں گے، میں پھر ایک بار یاد دہانی کے طور پہ آپ کے سامنے رکھوں، کچھ اس میں نئی بات نہیں ہوں گی. لیکن اللہ رب العزت نے جیسا قرآن میں حکم دیا فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، ذکر کر دیا کیجیے، یاد دہانی کیا کیجیے نبی، یہ نفع بخش ہوتی ہے. تو بہرحال آئیے، نکاح کے تعلق سے اسلام کی یہ خصوصیت ہے، اسلام کی یہ خصوصیت ہے کہ جس چیز کو جتنی انسانیت کو ضرورت ہے اس کو اسلام نے اتنا عام کر کے رکھا ہے. مطلب یہ کہ اللہ رب العزت نے جس کو جو چیز جتنی ضرورت کی ہوتی ہے اتنا اس کو عام کر رکھا ہے. تو اللہ رب العزت اپنی بنائی ہوئی مخلوق انسان کو بخوبی جانتا تھا، لہٰذا نکاح اس کی ضرورت ہے اللہ یہ بھی جانتا تھا، تو اس نے نکاح کا نہ صرف حکم دیا، چونکہ نکاح انسانی ضرورت ہے، انسانی سماج کی ضرورت ہے، انسانی سماج اسی سے آگے بڑھتا ہے، ٹھیک ہے، تو اللہ رب العزت نے اس کو اتنا آسان بھی رکھا. مطلب یہ کہ جو چیز جتنی ضرورت کی اسلام نے اتنی آسان ہے، یاد رکھی، انسانیت کے لیے جو چیز جتنی ضرورت کی اللہ نے اس کو اتنا آسان رکھا، جیسے ہوا ہے، پانی ہے، ضرورت کی چیزیں آسان ہیں، عام ہیں، اسی طرح نکاح بھی اللہ رب العزت نے بہت آسان رکھا. اور اللہ رب العزت نے قرآن میں سورہ نور میں حکم دیا اور فرمایا وَأَنكِحُوا أَيَّامَ مِنكُم، کہ نکاح کر دو ان کا جو تم میں بے نکاح ہو. عیامہ کہتے ہیں ایسے شخص کو جو بے نکاح ہو، چاہے پھر وہ متعلقہ بھی ہو سکتا ہے، مطلب طلاق ہو چکی ہو، یا پھر شوہر یا بیوی کا انتقال بھی ہو چکا، وہ بھی اس میں شامل ہے بے نکاح. اگر اکیلا ہے، سنگل ہے، تو اس کو جو ہے نکاح کر لینا چاہیے. تو نکاح کر دو تم میں جو بے نکاح ہو، بے جوڑا ہو، اس کا جوڑا بنا دو. تو اتنی بالکل عام بالکل بات کہہ دی اور اس کو اس بار معاملے کو ایک دم عام کر دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے پتہ چلتا ہے کہ نکاح کتنے عام ہوا کرتے تھے اور کتنے عام تھے اور کتنا آسان تھا اور کتنا سستا ہوا کرتا تھا. لیکن بڑی افسوس کی بات ہے کہ جس چیز کو شریعت نے آسان رکھا، عام رکھا، سستا رکھا، ہم لوگوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اپنے آپ پر ظلم کیا اور اس چیز کو آج بہت مشکل بنا دیا ہم نے.
بہت مشکل بنا دیا، اتنا مشکل بنا دیا کہ اگر ایک انسان کو لڑکی پیدا ہو جائے تو وہ اسی دن سے اس فکر میں پریشان رہتا ہے کہ اب اس کا مجھے کیا کرنا ہے۔ اور میں یہ چیز بتا سکتا ہوں آپ کو کہ ایسے بہت سارے نوجوان ہیں جو شادی کرتے ہی ایک یا ڈیڑھ سال بعد اپنے وطن کو چھوڑ کر بیرون وطن چلے جاتے، گلف چلے جاتے، یوروپ اور آسٹریلیا چلے جاتے، امریکہ چلے جاتے، اس لیے نہیں کہ زیادہ کمائے، اس لیے کہ ان کو بیٹی ہو چکی ہے، اس کو بیاہنا ہے تو آج سے محنت کرنا ہے تو تب جا کے سکسیس ملنے والی۔ مطلب نکاح چونکہ اتنے مشکل ہے، اتنے مہنگے ہیں کہ جس کو کرنے کے لیے وہ نوجوان اپنی بیوی کو چھوڑ کر، بعد میں ویزا وغیرہ مل جائے کہ الگ بات ہے، بیوی کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے تاکہ اس بچی کا نکاح کرے۔ تو ایک سوچ پیدا ہوتی ہے کیا واقعی میں اسلام میں نکاح اتنا مشکل ہے کہ ایک انسان کو بچی کی پیدائش سے اس کی فکر کرنا چالو کر دینا پڑتی۔ مطلب چائلڈ، ابھی بچہ پیدا بھی نہیں اور باپ چلا گیا، کتنی امیزنگ اور تعجب کی بات ہے نا۔ تو اگر یہ بات کو ہم غور سے سوچیں تو اسلام نے تو نکاح آسان کیے، پھر یہ ہوا کیا، کیوں اس طرح سے ماحول ہو گیا، کیوں والدین پریشان ہیں نکاح کے تعلق سے، لڑکی والے بھی اور لڑکے والے بھی، یاد رکھیں، چونکہ جب ادھر سے ظلم ہوا لڑکی والوں پر تو انہوں نے بھی ظلم کرنے کے نئے راستے نکالے، نئے راستے نکالے۔ جب یہاں لڑکیوں پر جہیز کی شکل میں ظلم ہوا، خوبصورتی کے نام پر ان کو بار بار ہر در پر جو ہے ریجیکٹ کیا جانے لگا، تو شادی کے بعد انہوں نے بھی 498 کا سہارا لیا۔ معلوم نا ایسے بہت سارے لوگ ہیں، میرے بتاتے نہیں ہیں، چھپا کے رکھتے ہیں، دو چار پانچ دن پندرہ دن ذرا چلے گئے، لوگ پوچھتے کہاں گئے، تو بولتے گھومنے گئے تھے، گھومنے نہیں گئے تھے، ہوا کھا کے آئے وہ تھوڑی سی۔ 498 بیوی نے کر دیا، لڑکی نے ادھر سے جا کر ایٹروسٹی کیس ڈال دیا کہ مجھ پہ ظلم ہوا، ساس نے ظلم کیا، سسر نے ظلم کیا، ہے نا، شوہر نے ظلم کیا، ننن نے ظلم کیا، اور پھر 10-10 سال کیسز چل رہے ہیں۔ تو بہرحال جب ہم لوگ جب جس جو شریعت نے جو راستہ بتایا اختیار نہیں کرتے تو امبیلنس سوسائٹی میں کریٹ ہوتا ہے۔ مطلب وہ سوسائٹی اونچ نیچ کی شکار ہوتی ہے اور جس طرح سے سماج چلنا چاہیے نہیں چلتا ہے، تو آج نکاح کا معاملہ ویسے ہو گیا ہے۔ میں آپ کے سامنے 2-3 مثالیں رکھتا ہوں، نکاح کتنا سادہ، کتنا آسان تھا اور ہونا چاہیے، اور الحمدللہ آج بھی ہوتا ہے، لیکن ہم نے جو خرافات ایجاد کر دی نا، تو اللہ رب العزت کا ہم پہ خیر ہوا کہ ہمارے نکاح جو عام نہیں ہے اور بہت مشکل اور بہت مہنگے ہو چکے ہیں۔ ادھر آئیے چند مثالیں آپ کو دیتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے، اور عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، آپ سب جانتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے گہرے تعلقات تھے، کتنا انہوں نے اسلام پہ خرچ کیا، کتنے اللہ نے مال و دولت دی تھی۔ ٹھیک ہے، عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ، یہ مدینہ کا ابتدائی دور ہے اور غربت عام تھی، صحابہ اپنا مال و دولت مکے میں چھوڑ کر آئے تھے، مکے والوں نے ہر چیز رکھ لی تھی، اب یہ غربت کے عالم میں تھے۔ عبد الرحمٰن ابن عوف اس غربت کے عالم میں ایک دن خوشبو لگا کر آئے، خوشبو لگا کر آئے، عطر لگا کے آئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خوشبو سنگی تو کہا عبد الرحمٰن کیا بات، سمجھ گئے، چونکہ خوشبو عام نہیں تھی، بہت مشکل تھی، میسر نہیں تھی، غربت کا زمانہ تھا، جنگ ہو چکی تھی دشمنوں سے، ٹھیک ہے، کافروں سے۔ تو کہا خوشبو کیا بات، تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل میرا نکاح ہو گیا۔ کیا کہا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل میرا نکاح ہو گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا دی، اور پھر چونکہ شرعی مسئلہ تھا بتایا، ولیمہ کرو چاہے ایک بکری کیوں نہ ہو، مطلب اگر طاقت کچھ نہیں ہے تو کم سے کم جو ہو سکتا ہے کرو، چونکہ ولیمہ کرنا استطاعت اگر ہو تو واجب، ولیمہ کرو کم سے کم ایک بکری کیوں نہ، شرعی مسئلہ تھا اس لیے بتا دیا۔ اب میرا ایک سوال ہے، ایک طرف عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ کے نکاح کو رکھی اور ایک طرف ہمارے نکاح کو رکھی، اگر کوئی نوجوان آپ سے ملے، اچھے لباس میں دکھے، خوشبو لگا، جو تھوڑا سا انسان پہچانا جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تبدیلی آئی لائف میں، آپ پوچھتے کیا ہوا، بہت چینجز دکھ رہے ہیں، شادی کر لیا، تو سب سے پہلے ہم کیا بولیں گے، شادی کر لی اور بلائے بھی نہیں، ارے رے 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 رے، بہت ہی فقیر دکھ رہے ہیں یہ لوگ، تو بلائے بھی نہیں۔ اگر رشتہ دار ہوں گا تو رشتہ ٹوٹ گیا، کیوں، شادی میں نہیں بلائے، غضب کر دی ہم پر، ظلم کر دی، ستم کر دی ہم پر، حق لے لیا ہمارا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور شخصیت، جس سے مبارک شخصیت دنیا میں نہیں گزری، وہ محترم و مبارک شخصیت مدینہ جیسے شہر میں ہے، جو شہر آدھا کلومیٹر کے بنی اس زمانے میں، جس کی آبادی انگلیوں پہ گنی جا سکتی ہے، اس آبادی میں وہ نبی موجود ہے، لیکن ان کو بلانا بھی ضرورت نہیں ہے نکاح کے معاملے میں، چونکہ اتنا آسان تھا، یہ اتنا آسان تھا کہ اس ذات کو بلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ کو یہ کہنا کہ ولیمہ کرو، چونکہ شرعی مسئلہ تھا اس لیے بتایا، ولیمہ کرو چاہے ایک بکری کی نہ ہو، اور عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے ولیمہ کیا، ایک بکری کی طاقت ہی کر دیا۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یاد رکھیے، آپ کے ولیمے ہوئے، کئی ولیمے ہوئے، کچھ ولیموں میں آپ نے لوگوں کو بلا کر کھلایا، کچھ میں آپ نے ایسا اعلان کیا کہ کل کھانا لے کے لوگ آئے، آ کر سب نے ساتھ کھائے اور کہا آج میرا ولیمہ تھا، ولیمہ
نہیں استطاعت ہے تو تم لاؤ ساتھ بیٹھ کر کھائیں گے، یہ ولیمہ ہے، ایسے بھی ولیمے دے گی۔ کچھ میں مہر اتنی کم رقم میں باندھی گئی کہ جس کی کوئی انتہا نہیں تھی، چاندی کے چند ٹکڑے، تو کچھ میں مہر جو ہے جیسا نجاشی نے جو ہے ایک مہر ادا کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو بہت زیادہ 4,000 درہم تھا۔ تو الگ الگ حالات میں نکاح کے سارے حالات آپ کو مل جائیں گے، لیکن وہاں کبھی گلے اور شکوے اور کیوں نہیں بلایا، ایسا ہوا ویسا، بالکل نکاح عام تھا، بس کوئی انسان کل گیا نکاح کر کے آ گیا، بس اتنا نکاح عام تھا۔ ایک واقعہ، دوسرا واقعہ ہم سنتے ہیں جلیبیب رضی اللہ عنہ۔ جلیبیب رضی اللہ عنہ کا بڑا مشہور و معروف واقعہ ہے، یہ غلام تھے، یہ غلام تھے، حبشی تھے، کالے تھے، یہ غلام تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان سے ملے، ملنے کا واقعہ یوں آتا کہ یہ کھڑے تھے بازار میں، کچھ چیزیں اپنے مالک کی بیچنے لاتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے چلے گئے، بیک سائڈ سے، اور جا کر پیچھے سے پکڑ لیا اور کہا پہچانو کون ہے؟ جلیبیب رضی اللہ عنہ فوراً پہچان گئے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور اپنے آپ کو ہلچل نہیں کی، وہیں ٹکے رہے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے، ملاقات کی، سلام کی، اور کہا جلیبیب کیسے حال چال ہے؟ نکاح ہوا؟ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آپ دیکھو اس پر نمونے کو دیکھیے، اللہ کے رسول لوگوں کو ان کے حالت کے اعتبار سے بات کرتے تھے، نوجوان ہیں تو شادی کا مسئلہ پوچھ رہے، شادی ہوئی، چونکہ نوجوانوں کے لیے سیریس مسئلہ یہ جاب اور میرج، وہ ایسا نہیں پوچھ رہے کہ یہاں کیا ہو رہا، مطلب اللہ کے رسول لوگوں کی ذہنیت، ان کے حالات کو بہت غور سے دیکھتے تھے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے سے کون نکاح کریں گے، غلام عرب کے اس ماحول کے اندر اور کیا حالات ہیں، کون نکاح کریں گے؟ کہا ٹھیک ہے، اس بات کو میں ذہن میں رکھتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط لکھا ایک عرب کے نام، اور کہا کہ لڑکے کو میں جانتا ہوں، اس کی دینداری کے تعلق سے میں مطمئن ہوں، چاہو تو اپنی لڑکی نکاح میں دے دو۔ کہا یہ خط لے جا کر فلاں گھرانے میں دینا، ہو سکتا مسئلہ حل ہو جائے۔ وہ جلیبیب رضی اللہ عنہ خوش ہو گئے کہ نکاح کا کچھ راستہ نکل رہا ہے میرے لیے، اور جا کر خط جو اس گھر میں پہنچایا، پہنچانے کے بعد اس شخص نے خط پڑھا جو صحابی تھے، اور خط پڑھنے کے بعد کہا اپنی بیگم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سوچا کہ رشتہ بھیج دیا ہمارے پاس؟ تو کہا کیا ہوا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا تو دیکھ تو لیتے ہیں۔ کہا لڑکے کو دیکھ تو لو، حبشی، کالا، غلام۔ بیوی نے کہا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، لڑکی سے ہی مشورہ لے لیتے ہیں ایک بار۔ والد، بیوی مطلب ماں، بچی کے پاس گئے اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بیٹی تمہارے لیے ایک رشتہ بھیجا ہے۔ تو کہا اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا ہے تو میں راضی ہوں۔ کہا پھر بھی ایک بار لڑکے کو دیکھ لو۔ کہا ٹھیک ہے، گئی، دیکھا، اور کہا اگر اللہ کے رسول نے بھیجا ہے تو مجھے پسند ہے، اگر آپ راضی ہیں تو میں راضی ہوں، کیونکہ ولی کی رضا ضروری ہے۔ تو کہا میں پھر راضی ہوں، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا ہے۔ لڑکی نے نکاح کر لیا۔ اس کے بعد ایک جنگ ہوئی، جلیبیب رضی اللہ عنہ جنگ میں گئے۔ جنگ میں جانے کے بعد انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جلیبیب رضی اللہ عنہ نے کافروں سے خوب ایک جنگ میں لڑا، اور اس کے بعد آپ شہید ہو گئے، یاد رکھیں آپ شہید ہو گئے۔ شہادت کے بعد وہ کہتے ہیں جلیبیب رضی اللہ عنہ کی بیوہ کو جتنے رشتے آئے، اتنے رشتے کسی بیوہ کو ہم نے کبھی عرب میں نہیں دیکھے تھے۔ مطلب وہ دیکھنے دکھانے میں اتنی خوبصورت عورت تھی کہ انتقال کے بعد اتنے رشتے آئے، کسی بیوہ کو اتنے رشتے ہم نے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہاں عرب ہے، نسلن اونچے ہیں، دکھنے میں گورے ہیں، جلیبیب غلام ہیں، ٹھیک ہے آزاد کر دیے گئے تھے بعد میں، غلام ہیں لیکن دیکھا جائے تو نسلن کالے ہیں، لیکن چونکہ اللہ کے رسول نے کہا دینداری ہے، میں مطمئن ہوں تو دینے میں کوئی حرج نہیں۔ تو یہاں دیکھیے آپ، خوبصورتی، حسب نسب، مال و دولت کچھ بھی نہیں تھا آڑے، چیز جو تھی بنیاد وہ کیا تھی؟ دینداری۔ چیز جو تھی بنیاد نکاح کی وہ کیا تھی؟ دینداری، ریلیجیسنس، باقی کچھ نہیں دیکھا گیا، اور تھا بھی نہیں ان کے پاس کچھ دینداری کے علاوہ، لیکن سب سے اصل چیز تھی وہ دینداری، جو آج ہمارے نکاحوں سے غائب ہے، ہم وہ دیکھتے بھی نہیں۔ دوسرا واقعہ، تیسرا واقعہ لیجئے، سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کا بہت مشہور واقعہ، آپ نے بار بار سناؤں گا۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنے حدیث کے کلاس میں بیٹھے ہیں، اور یہ کبار تابعین میں سے ہیں، محدث ہے، بڑا ان کا مقام ہے، کبھی ان کی سیرت پڑھی آپ۔ یہ بیٹھے ہیں اور ان کے کلاس میں سے عبداللہ نامی اسٹوڈنٹ، ان کا جو ایک اسٹوڈنٹ ہے، ایبسنٹ ہے، غائب ہے۔ پوچھا لوگوں سے کہ عبداللہ کہاں ہے، تو کسی نے کہا کہ عبداللہ کی اہلیہ کا، بیوی کا انتقال ہو گیا ہے، تو غم سے ہے، ٹھیک، غم سے، مطلب ابھی نہیں آئیں گے۔ 3 دن بعد جب عبداللہ آئے تو پوچھا عبداللہ کیا بات کی، تو کہا استاد میری جو ہے اہلیہ کا انتقال ہو گیا تھا، تو میں غم سے تھا 3 دن، چونکہ 3 دن غم ہے، یاد رکھے، سوائے بیوی کو، وہ 4 مہینے 10 دن منائیں گے، 3 دن میں غم سے تھا، کلاس نہیں آ سکا، حدیث کی جو کلاس تھی آج میں آیا ہوں۔ تو استاد اپنے شاگرد سے پوچھتے، جن کا نام عبداللہ تھا، عبداللہ
اب تم بغیر نکاح کے کیسے رہوں گے؟ ون کے آیا منکم، نکاح کر دو تم میں جو بے نکاح ہو، تم بغیر نکاح کے کیسے رہوں گے؟ تو کہا بہت تو صحیح ہے لیکن کون دیں گا مجھے لڑکی، مسئلہ یہ. تو کہا کیا میری بیٹی سے نکاح کروں گے؟ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کو اس زمانے کے بادشاہ کے مطلب خلیفہ کے بیٹے کے تین بیٹے تھے، تینوں کے رشتہ ہے کہ جس کو چاہو دے دو نکاح میں، مطلب آپ کو آپشن ہے سعید کی، تم جس کو چاہو اپنی بیٹی کو بیاہ دو، تینوں راضی، سمجھ رہا بات. لیکن سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کی نظر کہیں اور ہے، چونکہ جوہری ہیرے کو پہچانتا ہے، کہیں اور ہے. عبداللہ تم کیسے رہوں گے؟ کہا کیسے رہوں گا. تو کہا کیا میری بیٹی سے نکاح کرو گے؟ عبداللہ کہتے ہیں نہ، بولنے کا تو سوال ہی نہیں تھا، یہ تو غریب تھا تو کوئی نکاح میں دیں گا نہیں، اور پھر سعید بن مسیب کی بیٹی بولے تو اس سے بڑی کوئی چیز، جس کو سمجھ لیجئے وقت کے پرائم منسٹر کے رشتے آئے ہوئے بیٹے کے، اور وہ آدمی کہہ رہا ہے آپ سے کرنا چاہتا ہے، ایک ادنا انسان سے جو اسٹوڈنٹ ہے، کر لوں گا. وہیں مجلس میں خطبہ نکاح پڑھایا، جو کلاس تھی حدیث. عبداللہ کلاس کے بعد گھر چلے گئے. وہ کہتے میں نے چونکہ کھانے کو گھر میں کچھ نہیں تھا تو روزہ رکھ لیا تھا، گھر گیا مغرب کا وقت تھا تو روٹیوں کو توڑنے لگا، سوکھی روٹیاں تھیں گھر میں، کچھ بگانے لگا، دروازے پہ دستک ہوئی، پوچھا کون؟ تو کہا سعید. تو کہا کون سعید؟ تو کہا سعید بن مسیب تمہارا استاد. تو گھبرا گئے. اور عبداللہ کہتے میں ڈرتے ڈرتے جانے لگا، یہ سوچ کے کہ استاد گھر میں آئیں گے، گھر دیکھیں گے، کیا مال دولت ہے یا کچھ ہے نہیں میری بیٹی کے لیے یہاں، اور آج طلاق دلا کے چلے جائیں گے واپس. ڈرتے ڈرتے گیا، دروازہ کھولا، دروازہ کھولا تو استاد کھڑے تھے، کہا اندر آئیے. تو کہا میں اندر نہیں آؤں گا، لیکن تم کیسے انسان ہو، میری بیٹی سے نکاح کیا اور بغیر لیے کیا آ گئے اس کو، میں بچی کو چھوڑنے آیا ہوں، بیٹی سے کہا اندر چلے جاؤ. بیٹی اندر چلے گئی اور سعید بن مسیب رحمۃ اللہ نکل کر چلے گئے. اگر آج کے زمانے میں ایسا نکاح ہو تو لوگ بولیں کچھ تو ہی فالٹ دکھ رہا بچے میں یا باپ میں یا بچی میں، ایسے کوئی نکاح ہوتے ہیں کیا؟ ہاں کبھی کوئی نکاح کر لے جو آپ کو نہ پتا ہو تو بولتے نہیں کچھ تو بھی گڑبڑ دکھ رہی باس، یہ معاملہ سیدھا نہیں دکھ رہا، اب میں نکال کے رہوں گا کیا ہے، یہ حالت ہے ہماری. مطلب صحیح راستہ اپنانا بولے تو اپنے آپ کو مسئلے میں ڈالنا ہے. ایک صاحب مجھے بتانے لگے کہ فیض میں نے آپ کا لیکچر سنا اور جوش میں آ گیا، جہیز نہیں لوں گا، جوش میں آ گیا. پھر اس کے بعد ہوش میں آ کے کہانی سنائی مجھے انہوں نے بولی، میں جوش میں آ گیا اور جا کے ایک جگہ بول دیا نہیں بولے تو نہیں، جہیز نہیں ہونا. تو جو گزری میرے پہ میں آپ کو بتانے آیا ہوں، یا آپ یاد سے یاد رکھنا کہ ایسا بھی ہوتا ہے. وہ شخص کے جو میڈیٹر تھا، بیچ والے ہوتے ہیں نا، وہ بعد میں آئے اور میرے بڑے بھائی سے اور والد سے پوچھنے لگے بچے میں کوئی جسمانی کمزوری ہے کیا، جہیز نہیں لیتا بول رہا. حالات یہ ہے کہ اگر آپ صحیح ٹریک پر جائے تو آج اس کو غلط مانا جاتا ہے، جو غلط چل رہا ہے ماشاءاللہ کیا اچھا کام کر رہے ہیں آپ. حالات یہ ہے، یہاں ایک شخص جو شادی شدہ ہے، بیوی کا انتقال ہو گیا، اس کو اپنی کنواری بیٹی دے رہے ہیں سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ. واقعہ دیکھیے آپ، ہر واقعے میں الگ الگ سین ہیں، الگ الگ سیناریوز چل رہے ہیں. پر اپنی بیٹی بیاہ رہے ہیں، کنواری بیٹی بیاہ رہے ہیں ایک شخص کو جس کی بیوی کا انتقال ہو چکا، مطلب وہ کنوارا نہیں ہے اور اسٹوڈنٹ ہے اور ساتھ میں خلاج بھی ہے، پیسہ بھی نہیں ہے اس کے پاس، مفلس آدمی ہے، روزہ رکھے ہوئے تھے چونکہ کھانے کچھ نہیں تھا، روٹیاں بھگا رہے تھے شام میں، کوئی مال نہیں، کوئی دولت نہیں. اچھا سعید بن مسیب کا مقام دیکھیے کہ ٹھیک ہے رشتہ طے کر لو، دو تین سال رشتہ باقی رکھو، پھر رسومات ہوں گے، پھر ساری چیزیں ہوں گی، پھر اعلان ہوں گا، پھر رشتے کی تاریخ کا اعلان ہوں گا. میں میری بیٹی کا نکاح رہا ہوں، سعید کی کوئی معمولی شخصیت توڑی ہے، اور اس کے بعد پھر تاریخ لی جائیں گے، پھر کہیں رسم ہوں گے، پھر نکاح ہوں گا، پھر ولیمہ ہوں گا، پھر پہلا جمعہ ہوں گا، پھر دوسرا، کوئی چیز نظر نہیں آتی ہے نکاح، چونکہ اتنا آسان چیز تھی ہو گئی. چوتھا واقعہ سنیے، بہت چھوٹا سا واقعہ ہے، جو نکاح سنت کے مطابق ہوتے ہیں، دینداری پہ ہوتے ہیں، برکت کیسی لاتے ہیں، وہ بھی سن لیجیے. واقعہ ایک شخص کا جس کا نام مبارک تھا. مبارک، مبارک جو ہے ایک چوکی دار تھے، واچ مین تھے. انہوں نے ایک شخص کے پاس جاب کیا جس کا انار کا باغ تھا. جب باغ لیا انہوں نے تو ان سے باغ کے مالک نے کہا تم اس کی چوکی داری کرو. ایک دن باغ کے مالک کا ایک دوست، اور دوست ایک سٹیٹس کے ہوتے جنرلی، باغ کے مالک کا دوست آیا، آ کر بیٹھا تو باغ کے مالک نے کہا مبارک جلدی آؤ، میرا ایک دوست آیا ہے خاص، جا کر ایک اچھا انار لاؤ تاکہ اس کو دے، مہمان نوازی کرے. مبارک دوڑتے ہوئے ایک انار لائے، جب انار کھولا گیا تو کڑوا اور کھٹا، مطلب پکاوا نہیں تھا. کہا مبارک میرے دوست آئے اور تم نے یہ کھٹا اور کڑوا انار لایا، جاؤ پھر سے لاؤ، پھر باقی کا پھر ویسے لائے، کچھ تو بھی خراب. وہ جھنجھلا گیا اور کہا کہ تمہیں اتنی بھی تمیز نہیں کہ اچھا انار کیسے ہوتا ہے، تم بار بار یہ لے کے آ رہے ہو. تو کہا جب میں آپ کے پاس آیا تھا جاب کے لیے تو آپ نے کہا تھا اناروں کی دیکھ بھال کرنا، میں اس فیلڈ کا آدمی نہیں تھا،
میں نے آج تک صرف اناروں کی دیکھ بھال کی، کبھی ایک انار کو ہاتھ لا کے نہیں دیکھا پکاوا کون سا ہوتا اور کچا کون سا ہوتا، جو میرا جاب تھا وہی کیا، میں اٹھا کے بھی نہیں کھایا کبھی کون سا رہتا۔ جو سامنے دوست بیٹھا تھا اس نے کہا اتنا ایماندار لڑکا، مبارک، فوراً گھر گیا۔ گھر جا کے اپنے بیگم سے کہا، بیگم میں آج ایک جگہ گیا تھا، میرے دوست کے پاس ایک واچ مین ہے، وہ اس کے پاس ایک واچ مین ہے نوجوان، اور وہ نوجوان جو ہے اتنا امانت دار ہے کہ وہ انار کا پورا واقعہ سنا۔ تو بیگم کیا پوچھتی معلوم، بیٹی کا رشتہ طے کر کے آئے کیا پھر اس سے؟ اگر اتنا دیندار لڑکا دکھا تھا تو ہاتھ سے جانے کیوں دیا، کیا بیٹی کا رشتہ طے کر کے آئے ہو؟ کہا نہیں، بیٹی کا رشتہ تو طے کر کے نہیں آؤں، لیکن گھر اس لیے آیا ہوں کہ آپ لوگوں سے مشورہ لے لوں، بچی سے ہی مشورہ لے لوں پھر جاؤں۔ مشورہ ہوا کہ نہیں، اتنا امانت دار لڑکا ہے تو رشتہ طے کر دیا جائے۔ دوڑے دوڑے آئے، کہا مبارک، کیا میری بیٹی سے نکاح کروں گا؟ تو کہا ہاں بالکل میں کروں گا، چونکہ وہ بھی جانتے تھے کہ دینی بنیاد پر رشتہ آ رہا ہے، اتنا مالدار انسان ہے، میرے مالک کا دوست ہے، پھر بھی دے رہا ہے۔ تو کہا بالکل میں کروں گا۔ نکاح ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولادیں دی، جس میں سے ایک بچہ دیا جس کا نام انہوں نے رکھا عبداللہ، دنیا اس کو رہتی دنیا تک کے لیے یاد کرتی ہے، عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ، جو ایک بڑے پائے کے محدث گزرے ہیں۔ حدیث فن حدیث کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں عبداللہ بن مبارک کے تعلق سے نہ آتا ہو کہ انہوں نے یہ کہا، حدیث کے بارے میں یہ ان کا خیال تھا، اس حدیث کو یہ کہتے تھے، فلاں حدیث ایسا ہے۔ یہ بہت بڑی شخصیت، تو ان کی زندگیوں میں برکت دی اللہ نے کہ نکاح چونکہ دینی بنیاد پہ ہوئے، ایسی اولادیں دی جو اولادیں انشاءاللہ ان والدین کے لیے ثواب جریہ اور جنت میں مقام اونچا ہونے کی وجہ بنیں گی۔ آج ہمارے نکاح ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ہمارے نکاح ہونے کے بعد ہمارا راستہ بدل جاتا ہے۔ راستہ اس لیے بدلتا ہے کہ یہ راستے سے ادھار بہت لیا ہوا ہے، تو اب وہ راستے سے جانا پڑتا ہے۔ نکاح ہونے کے بعد دوست بدل جاتے، کیوں؟ تو وہ دوستوں سے ادھار اتنی ہو گئی کہ اب ان کو منہ نہیں دکھا سکتے، اس لیے آدمی بھاگ جاتا ہے۔ ہمارے حالت یہ، ہمارے نکاح ہونے سے ہم قرض کے بوجھ تلے دب جاتے ہیں۔ ہمارے نکاح کے بعد ہماری اولادوں میں کوئی دینداری نظر نہیں آتی، کتنی محنت کر لیجیے وہ برے، اس لیے کہ نکاح ہمارے سادے نہیں ہیں، سنت کے مطابق نہیں ادا کیے۔ جن لوگوں نے اپنے نکاحوں کو سادہ کیا، سنت کے مطابق کیا، بالکل عام جیسا بتایا گیا تھا ویسے کیا تھا، اور جس کو عام زبان میں کہوں، جن کے نکاح کھجور اور ستو پر ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے قدموں میں قیصر اور خسرا کے کنگن لا کے ڈال دیے۔ ایسی ایسی حکومتیں کی کہ جس کی کوئی امتحان ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ نکاح کی برکت تھی، آج نکاح کی برکت چھن گئی چونکہ دینداری معیار نہیں رہا۔ اور کیا کیا خرافات نہیں آ گئے، نکاح کے لیے صرف چار چیزوں کی ضرورت، چونکہ ہمارے پاس نکاح بولے تو لسٹ بنانا پڑتی، پورے گھر والے جمع ہوتے، پھر ایک لسٹ بنتی سب مل کے۔ بہرحال ہمارے پاس جب نکاح کا معاملہ ہوتا ہے تو فہرست بنتی ہے اور پوری چیزیں طے کرنا پڑتی ہے، ایک ایک چیز طے ہوتی ہے، ڈریس کون سا آئے گا، کس دن کیا پہنا جائیں گا، اللہ رحم کرے، اور کیا کچھ پلاننگ نہیں ہے۔ مردوں کی اپنی پلاننگ ہے، عورتوں کی اپنی پلاننگ ہے، چھوٹے سے چھوٹے کانٹے سے لے کر بڑے سے بڑے زیورات کیسے لیے جائیں گے، اپنے شوہر کو دبا کر اب کس طرح سے نکالنا ہے اگلی شادی کے لیے، امیٹیشن ہو یا ریئل جیولریز ہو، کیا کچھ نہیں پلاننگ چل رہی ہے ہمارے پاس، کیا کچھ نہیں چل رہی۔ آئیے شریعت میں نکاح کو کیا چاہیے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں، تو باقی ساری چیزیں سامنے واضح ہو جاتی۔ شریعت میں نکاح کے لیے ہم کو صرف چار چیزوں کی ضرورت ہے، یہ چار کنڈیشن ہے، مطلب یہ شرائط ہے۔ شرط اس عمل کو بولتے ہیں کہ اگر وہ نکل جائے کسی چیز میں سے تو وہ چیز عمل درست نہیں ہوتا، جیسا کہ نماز کے کچھ شروع شرط ہے، اگر ایک بھی شرط پوری نہ ہو تو نماز نہیں ہو سکتی آپ کی، یاد رکھیے، آپ کو دہرانا پڑے گی اگر شرط مس ہو رہی تھی، جیسا کہ آپ نے بغیر وضو کی پڑھ لیا، وضو شرط ہے تو نماز نہیں ہوں گی اب چونکہ شرط پوری نہیں ہوئی۔ تو شرائط، تو چار ہی کنڈیشن ہے نکاح کے لیے، اگر اتنے ہو جائے تو نکاح ویلڈ ہے اور ایسے ہی نکاح ہونا چاہیے۔ پہلی شرط کیا ہے؟ لڑکی اگر ہو تو ولی راضی ہو۔ لڑکی کا ولی سب سے اول اس کا والد ہوتا ہے، والد کی غیر موجودگی میں یا ذہنی طور سے معذور ہونے کی وجہ سے یا اسلام چھوڑ دینے کی وجہ سے وہ ولایت ختم ہو جائیں گی، یا پھر اگر نو مسلمہ ہیں تو، اگر والد غیر مسلمہ ہے تو ولایت ختم ہو جائیں گی، لیکن عام اعتبار سے اس کا والد ولی ہوتا ہے۔ تو ولی کا راضی ہونا فرسٹ کنڈیشن ہے، لیکن ہمارے پاس یہ بھی نہیں معلوم کہ کنڈیشن ہے۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، بہت ساری لڑکیاں لو میرج کرتی ہے، لڑکے لو میرج کرتے ہیں، بھگا کر شادی کرتے ہیں، تو ولی راضی نہیں ہوتا ہے، یہ نکاح نہیں ہوتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ نکاح باطل ہے۔ ایک روایت نے فرمایا وہ عورت زانیہ ہے، پوچھا گیا کون سا نکاح باطل ہے، کون سی عورت زانیہ ہے، تو کہا ولی جس میں راضی نہ ہو نکاح باطل ہے، ہوتا نہیں ہے، اور ولی کی اجازت کے بغیر جو نکاح ہوتا ہے وہ زنا ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ زنا، پہلی کنڈیشن۔ اب یہ ہوتی ہوتی نہیں ہوتی کوئی مسئلہ نہیں، آج کل کے اللہ رحم کے نوجوانوں کا حال یہاں تک پہنچ چکا ہے، سمجھ رہے آپ؟
یہ پہلی کنڈیشن ہے فرسٹ، ولی کا راضی ہونا۔ ہاں ولی اگر ایسا کوئی عمل کرتا ہے کہ وہ بہت ہی اس لڑکی کے دین کے بارے میں نہیں سوچتا ہے اور دنیا پرستی کی بنیاد پہ کرتا ہے، تو یہاں وہ لڑکی اپنے دوسرے جیسا چچا ہے، دادا ہے، ماموں ایسا کہ ان تک جا سکتی ہے، ان کو منا کے ان کو سمجھا سکتی ہے، وقت کا قاضی اس کی ولایت ختم بھی کر سکتا ہے کہ تم ایک بچی دیندار کو ایسا کیسے دیتے ہو اس بے دین کے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ لڑکی دوسری کنڈیشن ہے نکاح کی ولی کے ہونے کے بعد، جو کہ لڑکی کے لیے خاص ہے، دوسری کنڈیشن عام اعتبار سے اگر کہی جائے وہ یہ ہے کہ مہر طے ہو۔ کیا ہو؟ مہر طے ہو۔ اب مہر کا کیا حال ہے؟ یہ کنڈیشن ہے، کنڈیشن ہے، کیا حال ہے؟ ہال کیش؟ ایسا کوئی آدمی جو بولے گا میں نے ہال ادھار میں لیا اور آج تک نہیں چکا ہے، 20 سال سے ہال والا چکر مار رہا میرے گھر؟ ہال کیش، پہلے پیمنٹ، شادی ہوں گی نہیں ہوں گی وہ بھی کینسلیشن فیس نہیں ملتی ہے، ہال کو آپ کو بک کرنا پڑتا ہے، اگر بک کر دیا اور شادی آپ کی نہ بھی ہو تو پیسہ واپس نہیں ملتا ہے، معلوم ہونا چاہیے آپ کو۔ ہال کیش، کھانا پینا انجمن کیش ہوا نا، کیش، گاڑی وغیرہ ٹرانسپورٹیشن یوز ہوا کیش، زیورات وغیرہ جو بھی خرید فروخت، جو بھی کپڑے وغیرہ، یہ سب کیش۔ مہر جو کہ شرط ہے ادھار، مہر جو کہ شرط ہے ادھار۔ کیوں ادھار؟ حدیث میں ہے نا، ایک صحابی آئے بولے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولے گھر پہ جا کر دیکھ، وہ بولے گھر پر بھی کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس، تو کہا پھر تجھے کیا قرآن یاد ہے؟ تو کہاں قرآن یاد ہے، تو کہا یہ سورہ میں نے مہر میں لے، مطلب تو مہر میں سورت دیں گا اور اس سے تیرا نکاح کرتا ہوں، نکاح کے بعد تو سکھائیں گا۔ تو یہاں مہر ادھار تھا نا، سورتیں بعد میں سکھائیں گے شادی کی، تو اتنا ہم کو ملتا ہے۔ لیکن حال یہ ہمارے پاس کہ وہ ادھار کو جو کھینچ رہے، جو کھینچ رہے، جو کھینچ رہے، جو کھینچ رہے، تو کب تک کھینچتے معلوم ہم نے؟ ہندوستان میں مر گیا شوہر، اب مرنے کے بعد اس کو پوری عورتیں بولتی آؤ سامنے آؤ، معاف کر دی میں نے مہر، بولو۔ اب وہ بھی بولتی کہ مردود نے پوری زندگی نہیں دیا، ہم مرنے کے بعد کیا دیں گا؟ تو بولتی ہاں معاف کر دی، چل زندہ تھا، لیونگ تھا تو نہیں دیا، تو اب ڈیتھ کے بعد کیا دیں گا؟ تو بولتی معاف کر دو۔ کیا یہ معاف کرنے کی جگہ بھی ہے؟ سوال یہ کیوں نہیں دی؟ ہاں ادھار یہ ہو سکتا ہے کہ آج نکاح طے ہوا لیکن میری سیلری جو ہے ایک کو ہوں گی تو ابھی تو نہیں دے سکتا ہوں مہر، آج نکاح طے ہوا اور آج بینک کی اسٹرائک تھی، اے ٹی ایمس پورے بند ہیں، تو اب کیش نکال نہیں سکتا ہوں، کل دے دیتا ہوں، پرسوں دے دیتا ہوں، یہ تو ہو سکتا ہے۔ لیکن وہ پورے موت تک لے جا رہے ہیں۔ آئیے حدیث سنیے، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، غور سے سنیے اس حدیث کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص نکاح کرے اور مہر دینے کا ارادہ نہ ہو، جو شخص نکاح کرے اور مہر دینے کا ارادہ نہ ہو اس نے زنا کیا۔ پھر دوہراؤ دھوزی کے الفاظ، جو شخص نکاح کرے اور مہر دینے کی نیت نہ ہو اس نے زنا کیا۔ اب ہمارے پاس مہر کا کیا ہوتا ہے؟ رشتہ طے کرنے لوگ آئے، مہر کتنا باندھنا ہے؟ تو مہر فخریہ ہوتا ہے، فخریہ سمجھتے نا، لوگوں کو پتا چلے میرا مہر تھا، یہ کیا مہر باندھو؟ 5,01,000 روپیے کیش ہے یا پاگل ہو گئے کیا، ادھاری ہے یہ 5,00,000 کیش کہاں دینا آپ نے؟ مہر دینا ہی کہاں ہے اپنے کو، لگا ادھار بس، لگاؤ 5,01,000، 10,01,000، 51,01,000 روپے لگاؤ، جو لگا، چونکہ دینا کس کو ہے؟ جو شخص مہر دینے کی نیت نہ رکھے اور نکاح کیا اس نے زنا کیا۔ حدیث کا آگے کا جملہ ہے، جو شخص ادھار لے اور دینے کی نیت نہ ہو اس نے ڈاکہ ڈالا، یہی ڈاکو ہے۔ ٹھیک ہے، تو بہرحال اس حدیث کے اندر جو بات آ رہی ہے نیت پر ہے، مہر دینے کی نیت نہ ہو تو وہ عمل جو شادی ہے جس کو آدھا دین کہا، وہ آدھا دین کیا بن جاتا ہے آپ کے لیے؟ زنا۔ جس نے نہیں دیا ہو جا کر دے دے، جا کر دے دے۔ اب کسی نے سکہ راج الوقت، اس زمانے کا سکہ جو اشرفی چلتی تھی حیدرآباد اسٹیٹ میں، تو تب اس کو چاندی کے حساب سے دینا پڑے گا، جو ٹائم میں باندھا جائے گا وہی دیا جائے گا، تو جب چاندی میں جانا پڑے گا آپ کو، روپیہ چاندی کا تھا آپ کے پاس۔ ٹھیک ہے، بہرحال تو مہر دینا ہے، مہر اس کا حق ہے، مہر کنڈیشن ہے، مہر شرط ہے، مہر کی وجہ سے اس کی شرمگاہ ہم پر حلال ہوتی ہے، چونکہ اسلام میں نکاح جنموں جنموں کا رشتہ نہیں ہے، اسلام میں نکاح سنت ہے، سول کانٹریکٹ ہے، دو لوگ متفق ہوتے ہیں اور وہاں جڑتے ہیں، جب چاہے الگ بھی ہو سکتے، دینی بنیاد پہ ملتے ہیں، دینی بنیاد جڑ سکتے ہیں، جنم جنم نہیں چلتا یہ، جب چاہے نکاح ٹوٹ سکتا ہے، دینا پڑے گا آپ کو کیش، سمجھے؟ تو ایسا باندھیے جو دے سکتے ہو، اور دو فخر کے لیے مت باندھو، ایسا باندھو جو دے سکتے ہو، اور کیش دو ہو سکے تو شادی کے پہلے دو، نکاح سے پہلے دے دو لے جا کر، اور نکاح کے بعد ہرگز پوچھنا مت کیا کر کے آئے بول کر، وہ اس کا حق تھا، کھائے پیے، والد کو دے، کچھ بھی کرے۔ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ بیگم یہ مہر لو، اب اس کو مسجد میں صدقہ کرو۔ ارے صدقہ کیوں کریں گی؟ وہ مالک ہے اس پیسے کی، آپ کون ہوتے بولنے والے صدقہ کرے؟ بیگم وہ مہر دیا تھا نا نکاح میں 1,00,000، کہاں ہے اب؟ ہاں اٹھا کے رکھو، وقت پڑنے پر میرے کو ہی کام آ سکتا۔ ارے واہ،
مہر نہیں ہوا، اسٹیپ نہیں ہوگا تمہارے لیے، ارے وہ اس کا حق ہے، وہ اپنے والد کو دے، خود پہ خرچ کر لے، زیور لے لے، جو کرنا ہے کرے، چاہے تو صدقہ بھی کرے، لیکن تم کون ہو تو ڈکٹیٹ کرنے والے صدقہ کرو؟ ہاں حالت یہ ہے، مہر سیکنڈ کنڈیشن ہے۔ تیسری کنڈیشن ایجاب اور قبول، غور سے سنیے، کنڈیشن ہے ایجاب اور قبول، کیا ہوتا ہے؟ لڑکے کو لڑکی پسند ہو، لڑکی کو لڑکا پسند ہو، ایجاب اور قبول۔ قبول کہاں ہوتا ہے معلوم ہے نا آپ کو؟ قبول، ٹھیک ہے، ایجاب اور قبول، ٹھیک ہے۔ تو ایجاب اور قبول کنڈیشن ہے، کیا بتانا چاہ رہا ہوں میں یہاں سرپرستوں کو؟ یہ بتانا چاہ رہا ہوں اپنے بچوں کے نکاح زبردستی مت کیجئے، اگر لڑکی کو لڑکا پسند نہیں، لڑکے کو لڑکی پسند نہیں تو نکاح نہیں ہوتا، ویلڈ نہیں ہے نکاح، سن لیجئے بات، اس لیے کہہ رہا ہوں ایجاب اور قبول۔ لیکن لڑکے آیا یہ لڑکی نہ سمجھ ہو، بات نہیں سمجھتے ہو تو سمجھائیے، سمجھائیے، منائیے، بجائیے، زبردستی شادی اللہ کے لیے مت کیجیے، شادی نہیں ہوتی ہے۔ ایک واقعہ سن لیجیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں خاتون آئی اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والد نے میرا نکاح میری پسند کے بغیر کر دیا، زبردستی کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلاق کروا دی، کیا کر دیا؟ طلاق کروا دی۔ ایک روایت میں ایک خاتون نے کہا اللہ کے رسول مجھے لڑکا بالکل پسند نہیں تھا، پھر بھی زبردستی نکاح ہوا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آؤ میں تمہاری طلاق کروا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول تب پسند نہیں تھا لیکن اب پسند آنے لگا ہے، تو کہا ٹھیک ہے پھر کنٹینیو رکھو۔ کتنا امپورٹنٹ ہے نا ایجاب و قبول، خاص طور سے والد جو ہوتا ہے لڑکی کا وہ دھیان دے، اپنی بچیوں سے ضرور پوچھا کریں۔ اچھا ہمارے پاس ایجاب و قبول ہوتا تو کب ہوتا ہے دیکھیے باب، یہاں مجلس بیٹھی ہوئی ہے، دولہا تیار ہو کے آ گیا کہ میری لڑکی شادی ہے، اب جا کے بول رہے قبول ہے، کیا آپ نہیں بول سکتی؟ وہ عقل کیا بول رہی ہے، اب نہیں بول سکتی ہے کیا وہ؟ آپ سب کچھ دو پہ لگا دیے، آج کھانا بھی بن گیا شام کا اور سب کچھ ہو گیا، آج بولنے لگا رہے، امیزنگ، پہلے سے کر کے رکھنا یہ ساری چیزیں، تب کیا وہ بولیں گے نہیں میرے کو پسند نہیں خاضی صاحب؟ ایجاب و قبول کا معنی ہے کہ وہ ایکسیپٹ کرے کہ ہاں یہ لڑکا مجھے پسند ہے، اور لڑکا کہ ہاں یہ لڑکی مجھے پسند ہے، زبردستی نہ کرے اپنے بچوں کا نکاح، چونکہ شرط ہے، ٹھیک ہے، شرط ہے۔ چوتھا، دو عادل گواہ، ٹو وٹنس نکاح کے اندر ہو، یاد رکھیے، دو گواہ ہو اس نکاح کے۔ نکاح ایسا خاموشی ہونے والا عمل نہیں کہ میں نے تم کو قبول کر لیا، تم نے میرے کو قبول کر لیا، آؤ ساتھ رہ لیں گے، اس کا ڈکلیریشن ہونا چاہیے، کچھ نہیں تو ایٹ لیسٹ دو لوگوں میں ڈکلیریشن ہو کہ یہ دو لوگ ساتھ رہ رہے ہیں تو انہوں نے میرج کی ہے، شادی کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو نکاح کے اسلام میں یہ چار کنڈیشن، سمجھے نا، شرائط ہے۔ اس کے علاوہ کچھ سنتیں ہیں، مسجد میں ہو، خطبہ نکاح ہو، ضروری نہیں وہ بھی یاد رکھیے، خطبہ نکاح ہو، ٹھیک ہے، مسجد کے اندر ہو، اور ساری چیزیں اس کے اندر، یہ سب سنتیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب ولیمہ بہرحال واجب ہے، لیکن وہ بھی کوئی کنڈیشن اور شرط میں نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے پاس یہ چار شرائطوں کو تو کوئی کاؤنٹنگ ہی نہیں، مطلب کوئی اس کا کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، جو کچھ ہے آپ کیا لیں گے، وہ بولتے آپ کیا دیں گے، بات چیت یہ چل رہی ہے۔ اب شادی سے پہلے عید آ گئی تو عیدی کیا بھیجیں گے، عیدی کیا آئیں گی، کپڑے کون سے آئیں گے، بری کا سامان کیا ہوں گا، رجہ کا کب ہوں گا، اس کے بعد کیا ہلدی کب ہوں گی، مہندی کا معاملہ کیا طے ہوں گا، چٹھیاں بنا کے دیں گے نہیں دیں گے، فلاں ہوں گے، لڈو کا سائز کیا ہوں گا، کپڑے کتنے ہوں گے، جوڑے کتنے ہوں گے، کہاں سے آئیں گے، کیسے بنیں گے، اور پتہ نہیں کیا کیا اس کے لیے فکرے اور وہ سب جاری ہے۔ جو کنڈیشن ہے اس کو کوئی دھیان نہیں دیتا، وہ سب مولوی کا کام ہے، کر لینا کنڈیشن ونڈیشن جو ہے آپ بولیں گے ہم کر لیں گے۔ اور نکاح کو مکمل طور سے غیر مسلموں کے طریقے پہ ہم لے کر چلے گئے، یاد رکھیں، جس کی وجہ سے نکاح مہنگے ہو گئے، مشکل ہو گئے، اور بہائی اور زنا ماحول میں عام ہو گیا، چونکہ ہم نے ایک چیز جو خاص نہیں عام تھی انسانیت کے لیے اس کو خاص کر دیا۔ دیکھیے میں ایک مثال دیتا ہوں، بھوک لگنے پہ انسان کھانا کھاتا ہے تو بھوک لگنا فطرت ہے، اگر فطری طور سے کسی کو کھانا نہ دیا جائے تو وہ کیا کرے گا، پھر چوری کر کے کھائے گا۔ تو اسی طرح نفس جو ہے انسانی فطرت کا حصہ ہے، اگر اس کو آپ صحیح طریقے سے پورا نہیں کرنے دیں گے تو وہ غلط طریقے سے اپنے آپ کو مکمل کرے گا، یہ بات یاد ہے، جیسا چوری کر کے انسان کھانا کھائیں گے، حلال طریقے سے کھانا نہ دیا جائے تو یہی حالت ہو چکی ہے۔ آج ہم لوگ رو رہے ہیں سماج پر برائیوں پر، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، نوجوان ایسے ہو گئے، لڑکیاں ایسے ہو گئے، لڑکیاں ایسے ہو گئے، لیکن اس کا سلوشن تھا نکاح، وہ تو ہم کر نہیں رہے، باقی ساری چیزوں کے لیے وہ کر رہے ہیں، سارے مسائل حل نکالنے کے پیچھے تلے، لیکن جو اصل ایشو ہے وہ نکاح ہے، جو عام نہیں کر رہے ہم لوگ۔ تو نکاح کو ہم عام کریں، سستا کرے، سادہ کرے، یاد رکھیے، اور یاد رکھیے سنت کے مطابق کرے، ورنہ جو خرافات جو ہم نے ایجاد کر لیے وہ اتنی زیادہ ہیں، اتنی شدید ہے، اتنی مہنگی ہے کہ ہمارے نکاح مشکل تو نہیں، مطلب ناممکن تو نہیں کہوں گا، لیکن بہت مشکل نظر آ رہے ہیں، بہت مشکل نظر آ رہے ہیں۔ اور دوسرا یاد رکھیے، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو فالوورشپ والا ذہن رکھتے ہیں، کسی کے پیچھے چلنے والا ذہن رکھتے ہیں، تو میری یہ بات یاد رکھیے، آپ کو کسی کے پیچھے چلنا ہے نا تو وہ لوگ ہیں
जो हक की तरफ बुलाते हैं, हक पर चलते हैं, नेकी करते हैं, अच्छे काम करते हैं, उनके पीछे चलना है। मतलब हमारे पास मसला ये कि जब किसी के पीछे चलना है तो दुनिया में पीछे चलना है, दीन में नहीं चलना है। अगर कोई बोले कि आप पर्दा क्यों नहीं करते, तो वो क्या मिसाल देते हैं, हाँ उतने बड़े आलिम साहब की बच्ची नहीं करती तो हमारी बच्ची का क्या। तो उतने बड़े आलिम साहब हमारे लिए एग्जाम्पल, नमूना, आइडियल, उसवा है, वो है जिनको देखकर चलना है हमको। तो दुनिया में क्या कर रहे हैं, समझ रहे ना, दुनिया में हम लोगों को आइडियल बना रहे हैं, और दीन के मामले में आप देखिए क्या मामला है। तो दीन के मामले में अपने से नीचों को देखते हैं और दुनिया के मामले अपने से ऊपर को देखते हैं, तो लोग पीछे चल पड़ते हैं। इन्होंने ऐसी शादी की थी, मैं भी ऐसी शादी करके बताऊंगा। आप अंदाजा लगाइए, आपके शहर की मिसाल देता हूं, सिर्फ मिसाल देता हूं, कैलकुलेटर है तो उससे हिसाब कर लीजिए। अगर कैलकुलेटर में 12 से ज्यादा डिजिट आते हैं तो आपको हिसाब अभी मिल जाएगा, वरना नहीं मिलेगा, 14 डिजिट में फिगर जाएगा। कितने मदारिस है, कितने मकातिब है, कितनी वक्त की ज़मीनें हैं, हाँ कितने दावा सेंटर्स है, सारे लोग चाहते हैं पैसा हो, चंदा हो तो फिर काम चलते हैं ना, मांगते हैं। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ, हैदराबाद शहर में समझ लीजिए मिसाल के तौर पर, मोटा हिसाब है, बहुत मैं बारीक नहीं जा रहा। हैदराबाद शहर में 100,000 ऐसे बच्चे नौजवान हैं जिनके निकाह होना है, 100,000 नहीं है, 65% आबादी नौजवान होती है, 65%, तो 100,000 नहीं लेकिन मिसाल के लिए दे रहा हूँ। 100,000 ऐसे बच्चे और बच्चियां हैं जिनके निकाह करना, तो 100,000 लड़कियों के निकाह 100,000 से होना होता तो 100,000 निकाह होने वाले, 100,000 निकाह होंगे 200,000 लोगों के, समझ रहे बात को, मोटी मिसाल। और एक निकाह में आप 100,000 खर्च करते हैं, कितना खर्च करते हैं, तो 100,000 को 100,000 से जरब दीजिए, इसलिए बोला मैंने 12 डिजिट में नहीं आता है, 14 ट्रिलियन में जाता है, ट्रिलियन ये बिलियन से ऊपर का फिगर है, पैसा है। मुझे बताइए इतना पैसा सिर्फ हैदराबाद शहर में, ट्रिलियंस ऑफ इंडियन रुपीज सिर्फ हैदराबाद शहर में शादी में खर्च होने वाला है। ये इतना पैसा है कि पूरे इंडिया में आप मसाजिद और मदारिस को फ्री चला सकते हैं, मैं चैलेंज से कह रहा हूँ, हिसाब लगाइए एक बार बैठ के। मुतल्लकाओं का अलग है, बेवाओं का अलग मसला है, उनमें भी उतना ही खर्च होता है, कुंवारी के लिए 10,00,000 तो मुतल्लक के लिए 4-5,00,000 तो जाता ही। यहाँ मैंने तो 1,00,000 का हिसाब लगाया है, आप कोई शादी 25,00,000 वाली बोल सकते हैं, 1,00,000 के तो हॉल आते हैं, तो आपके शहर के 10,00,000 का हिसाब लगा लीजिए, 10,00,000 वो भी खर्च करेंगे, ये भी समझो 5,00,000, 10,00,000 का हिसाब लगाइए 2,00,000 लोगों के लिए, हिसाब जो है ना ट्रिलियंस में जाने वाला है। इतना पैसा है कि पूरे इंडिया की मदारिस और मकातिब और मस्जिदें, इमाम और तनख्वाह खर्चा सब निकाल सकते हैं आप, लेकिन होश ही नहीं, चूंकि यहाँ नाम होता है ना एक दिन, वहां जिंदगी भर का काम हो सकता है अगर पैसे को सही जगह डाइवर्ट किया जाए। तो ये तो एक छोटी सी मिसाल दिया मैंने सिर्फ बात समझने के लिए, लेकिन आज मामला ये है कि बस वो कर रहे हैं तो हमको करना है। अरे अल्लाह ने उनको दिया, अब्दुलरहमान इब्न औफ को बकरी की ताकत थी, किया उन्होंने, किसी साहबी को ऊँट की थी, किया उन्होंने, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा उन्होंने ऊँट किया तो मैं 2 ऊँट करूंगा, उनका मामला दुनिया में था ही नहीं किसी से आगे जाने का, वो तो ये देखते थे ये इबादतों में कितने आगे हैं, अल्लाह की बंदगी में ये क्या काम करते हैं, खर्च करने में कैसे कैसे करते हैं मालूम है। वाकया सुनाता हूँ एक, अब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनका वाकया, ये लोग कैसे एक दूसरे से दौड़ लगाते थे नेकी में, दुनिया में नहीं भाई, दुनिया में। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह जब खलीफा बने, ये वाकया आप मोहम्मद बिन अली सल्लाबी की किताब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह, उन्होंने चारों खलीफा पे लिखी, जरूर पढ़िए, उसमें उनके जिंदगी के वाकयात बोल के आखिरी में एक बाब बांधते हैं हर किताब में, बड़े अच्छे अच्छे वाकयात होते हैं। उस पर दारू सलाम ने गोल्डन स्टोरीज बोल के एक सीरीज निकाल दी, सुनहरे वाकयात अबू बकर सिद्दीक, सुनहरे वाकयात उमर फारूक, सुनहरे वाकयात। बहरहाल तो अबू बकर सिद्दीक रात में उठकर अकेले मदीना से बाहर एक घर के अंदर जाते हैं। अबू बकर सिद्दीक का कॉम्पिटिटर कौन था मालूम आपको, जो उनके पीछे दीन में लगे हुए थे कंटिन्यूसली, अबू बकर क्या करते उससे आगे जाना, कौन थे मालूम आपको, जिनका मुकाम इस्लाम में तीसरा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद अबू बकर, और उसके बाद किसका मुकाम था, उमर रजी अल्लाह। तो उमर पूरी जिंदगी अबू बकर के कॉम्पिटिटर थे नेकी के अंदर, वो रात में ही देख रहे कि अबू बकर रजी अल्लाह अकेले कहाँ जाते हैं। तो जब अबू बकर सिद्दीक जाकर आ जाए तो एक दिन सोचा कि मैं भी जाके देखता हूँ अबू बकर सिद्दीक जाते कहाँ हैं इस घर के अंदर। वो उस घर में गए, अबू बकर सिद्दीक जब निकल गए तो उस घर में गए, जाके देखा बूढ़ी औरत चल फिर भी नहीं सकती। और यही वाकया हज़रत उमर के ताल्लुक से भी आता है, क्यों आता है कि अबू बकर सिद्दीक के बाद हज़रत उमर ने उस औरत की फिर किफालत की, उसको संभाला, इसलिए उनके लिए भी वही वाकया आता है। तो अबू बकर सिद्दीक जब निकले वो गए, देखा एक बूढ़ी औरत है, कहा कि क्या है तुम्हारा, तो कहा मेरी को औलादनी में अकेली औरत, बूढ़ी हो चुकी हूँ, दिखता भी नहीं है आंखों से बराबर, कोई एक नौजवान रोज आता है शाम में, खिलाता पिलाता है, और कभी मैं कोई गिलाजत कर देती हूँ तो वो भी साफ करके चला जाता है, कौन है नहीं मालूम, अच्छा है लेकिन आदमी दिखता भी नहीं बराबर। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह के दुनिया से जाने के बाद उमर इब्न खत्ताब भी उस औरत के पास जाया करते थे, तो कॉम्पिटिशन उनका दीन में था, दुनिया में नहीं था। ये आदमी जाकर पैसा कहाँ खर्च करता हो, मस्जिद बना रहा है, मदरसे बना रहा है, दीनी काम कर रहा है, यतीमों की किफालत कर रहा है, बेवाओं की मदद करता है,
अब देखो मैं भी कल से शुरू हो रहा हूँ। तो हमारा उसमें तो कंपटीशन नहीं है, कहाँ जाके पैसा डाल रहा, अच्छी शादी करना था देखो पैसा यहाँ लगा दिया, अच्छी गाड़ी लेना देखो पैसा यहाँ लगा दिया। तो हमारा कॉम्पिटिशन ही अलग, साहबा का कॉम्पिटिशन दुनिया में नहीं था, किसका घर एक है तो मेरा दो जाना, उसकी टू व्हीलर है तो मेरी सिक्स व्हीलर आ जाना, उसका फला है तो मेरी ये आना, उसने BMW तो मेरी ऑडी आ जाना, वो नहीं था उनका कॉम्पिटिशन। उसके पास क्या है, अल्लाह ने उसको दिया, वो इस्तेमाल कर रहा है, वो नेमत है। मेरे पास क्या है, मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये मेरी नेमत है, समझ रहे। तो वो जिंदगियों को आप छानिए और हमारे निकाहों को हम कोशिश करें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के निकाह, सहाबा तबे ताबीन के ज़माने के जो निकाह थे, इतने सादे थे, इतने आम थे, इतने बग़ैर खर्च के थे। याद रखिए तो आम होते थे, बुराई माशरे में कम थी, आज कितने फितने इस निकाह से जुड़े हैं, खर्च का फितना, जहेज़ का फितना, रिया और दिखावे का फितना, और पता नहीं क्या क्या फितने इसके अंदर हैं। तो निकाह तो होते हैं लेकिन औलाद वैसी बाबरकत नज़र नहीं आती, निकाह तो होते हैं लेकिन दीन आधा मुकम्मल होते हुए नज़र नहीं आता है, चूँकि निकाह आधा दीन है और इस आधे दीन को आप गैर शरई तरीके से पूरा करेंगे तो क्या आपको अजर सवाब मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो मेरी आपसे गुजारिश है, इल्तिजा है, जो मर्द सुन रहे हैं मेरी बात, जो ख़वातीन सुन रही है, जो यंगस्टर्स नौजवानियाँ बैठे हैं, अपने निकाहों को अल्लाह के लिए सादा कीजिए, सादा कीजिए। जहेज़ जैसी और रसूमा जैसी लानत और खुराफतों से अपने निकाह का तहफ़ुज़ कीजिए, चूँकि हमारे निकाह उससे बर्बाद हो जाते हैं, इसको सादा कीजिए, कम खर्च में कीजिए, अपनी इस्तेआत के अंदर कीजिए, उधार लेकर मत कीजिए, ठीक है, दिखावे के लिए मत कीजिए, नामो नमूद के लिए मत कीजिए, खालिस नीयत से करें कि अल्लाह इसके लिए मैं कर रहा हूँ। और याद रखिए एक बात, नौजवानों से उनके बाद ऐसे नौजवानों से मैं अपील हमेशा करता हूँ कि इस्लाम चाहता है कि आप खूब कमाएँ याद रखिए, और हलाल जगहों पर खर्च करें। लेकिन उनके वालिदैन से भी गुजारिश करूँगा, सरपरस्तों से, कि बच्चे ना भी कमाते और बालिग हो जाए तो निकाह करने की फ़िक्र करें, इसलिए कि अल्लाह ताला उस वालिद पर रहम करे जो उसका बच्चा भी नहीं कमाता है लेकिन वो इसलिए उसकी फ़िक्र करता है कि बच्चा मेरा फितनों में ना चला जाए, वो उसका निकाह करता है। यकीनन बच्चा कल काम भी करेगा, जिम्मेदारियाँ आती है तो आदमी सब कुछ करता है, लेकिन हमारे पास एक मसला ये भी नहीं, अभी कमाते हैं इससे निकाह नहीं होता। तो आपको क्या लगता है, कमाने के बाद आप रिस्क लाते हैं उसका जिससे निकाह करते हैं, या हम रिस्क लाते हैं उनका जो बच्चे हमसे पैदा होते हैं? अगर ये सोच है तो बड़ी घटिया सोच है हमारी, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि असबाब को तलाश ना करे, असबाब तो है लेकिन हमारे पास असबाब से भी हटके बात हो रही है, नहीं नहीं ऐसा कर लो, इतना कर लो, उतना करो, इतना जमा हो, इतना करो, निकाह इससे भी लेट हो रहे हैं, मुश्किलें पैदा हो रही हैं, और जहेज़ की वजह से भी निकाह बहुत सी बार लेट होते हैं। लिहाजा हम कोशिश करें अपने निकाहों को सादा और आम करें, और जो भी बेनिकाह हो उनके निकाह करने की हम फिक्र करें। याद रखिए ये एक सुन्नत ही नहीं बल्कि एक ऐसा अमल है जिससे समाज में बहुत सारी बुराइयों से समाज में कंट्रोल रहता है, याद रखिए, और बहुत सारा खैर आता है। और एक मोमिन के लिए याद रखिए, वैसे निकाह अपने आप में ये सुन्नत है, याद रखिए निकाहों में सुन्नत हदीस वाज़ है, लेकिन जो इंसान को डर है फितने में चला जाएगा तो उसके लिए फ़र्ज हो जाता है निकाह, याद रखिए। तो लिहाजा वालिदैन से मैं गुजारिश करूँगा अपने बच्चों के निकाह की फ़िक्र कीजिए, ख़ास तौर से लड़कों की। अब आप कहेंगे लड़कों क्यों, क्या लड़कियों क्यों नहीं कर रहा हूँ, इसलिए कि लड़कियों की फ़िक्र तो हर कोई कर रहा है, नहीं पहले बच्ची की हो जाए फिर बच्चे की करेंगे। और ये भी एक अलग फितना है मालूम, कि पहले सबको किसका निकाह करना है, लड़की का। आप समझ लीजिए आप इतने लोग एक शहर में रहते हैं, इनको भी लड़की है, इनको भी लड़की है, इनको भी लड़की और लड़कियां हैं। अब ये बोलते किसका निकाह करना है पहले, लड़की का। ये साहब बोलते किसका निकाह करना पहले, लड़की का। वो साहब बोलते किसका निकाह करना पहले, लड़की का। तो मेरा सवाल ये है कि उनसे निकाह करने के लिए लड़के कहाँ से लाएंगे आप, या फरिश्ते उतरेंगे आसमान से? चूंकि सब लोगों ने लड़कों को ब्लॉक करके रखा और लड़कियों को रिलीज कर दिया निकाह के लिए, बिजनेस के टर्म में बात कर रहा हूँ। मेरी लड़की का निकाह होना, बच्चे को अभी नहीं, वो भी खानदान सोचा, मेरी लड़की का होना, बच्चे का नहीं। तो अब मसला ये कि बच्चे सब जगह ब्लॉक हुए हुए, बच्चियों के रिश्ते करेंगे किससे? जिसका निकाह हो सकता है, जिसको रिश्ता है, जिसके लिए सहूलत हो, जिसके लिए आसानी हो, एक लड़का दुबई में, एक लड़का भी यहाँ, इसका कर दो ना, वो बड़ा है, ठीक है, बाद में कर लेगा, इसके रिश्ता आ गया, अभी इसका होने दो, वो आएगा, वो भी कर लेगा। निकाह कोई उम्र की वजह से नहीं होता कि बड़े का पहले फिर छोटे का, बड़ी बहन का पहले छोटे, कोई इसमें वो नहीं है, जिसको आ जाए जैसे आ जाए बस दे दीजिए। बहुत सी लड़कियों के निकाह नहीं करते, नहीं पहले बड़ी बहन का होना फिर छोटी का, अरे किसी का भी हो सकता मेरे भाई, किसी का भी हो सकता है। तो बहरहाल चंद बातें जो मैंने मुनासिब समझी आपके सामने रखी, उम्मीद करता हूँ कि आप एक अज़्म के साथ उठेंगे कि हम अपने निकाहों को सुन्नत के मुताबिक करने की कोशिश करेंगे, तो इंशाल्लाह हमारी ज़िंदगी में वही खैर बरकत लौट आएंगी जो उस ज़माने में थी खैर बरकत निकाहों की वजह से। वरना अगर हमने ये ट्रैक नहीं अपनाया, ये सुन्नत का तरीका नहीं अपनाया,
تو پھر سر پٹکتے رہیے سر پٹکتے رہیے، سلوشنز اور حل نکلنے والا نہیں، یاد رکھیے۔ تو لہٰذا ہم ایک عزم کے ساتھ اٹھے کہ ان شاء اللہ عزیز ہم اپنے نکاحوں کو سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں گے۔ اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنے نکاح کو سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے نکاحوں میں جو ہے برکت عطا فرمائے، اس نکاح میں جو ہوا اس کے اندر بہرحال برکت عطا فرمائے، اس کو نیک اولاد کا بہرحال ذریعہ بنائے۔ جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہوا۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔